حکم دیتا میں قصیدہ مولا حسین علیہ الصلوۃ والسلام شبان کی تین چار کو آئے دو شرمشاں دونوں ہے دو جہاں میں گلہائے شبیر اور عباس میں بس یہی فرق ہے، ایک لال فاطمہ ایک دعائے فاطمہ، دل شبان شبان مولا حسین علیہ السلام دیا دن شبان خوش جہان کل مخلوقا پاک حضور کے دروازے پہ مبارکہ دین واسطے مولا حسین کی آمد کی مبارک دین واسطے اللہ اکبر ایک فرشتیاں دا ٹولا انہوں نے ایک مشکیزہ تھے جہد پانی مشکیزہ چایا پاک حضور فرماندے نے یہ مشکیزہ پانی میرے حسین غسل دین واسطے آئے وہ فرشتے آخر رہے یا رسول اللہ ہم کہاں اور کہاں مالک کے تطہیر کا حسن ہم کہاں اور کہاں مالک تطہیر کا حسن آئے ہیں نسبت سرکار کو پانے کے لیے آپ بس کر کے حسین ابن علی کے تن سے ہم تو لے جائیں گے کوثر میں ملانے کے لیے پتر کافی دیر رہا کھنکر زمین میں دیکھا فرشتے جا رہے ہیں اج بڑے خوش نظر آ رہے ہیں کدھر جا رہے ہیں آخر لگا تیروں نہیں پتا اج اللہ دے محبوب دے گھر محبوب تشریف لے آئے اسی مبارکہ دینے واسطے جا رہے ہیں آخر لگا اتنے بڑے قریب دروازہ ہے اتنے بڑے سخی نے مینوں بھی لے چلو میرے عرصہ ہو گیا میرے پاس کوئی نہیں وہ پر بھلیا بھلیا تو واپس نہیں لے جائے دنیا دار بھی کوئی آ کہ میرے جہاں کون ہے کہ کیڑی گل ہے بابا اتنے کر دیا بے نیاز ہے وہ آپ بڑا متکبر ہے اگر کوئی غرور کرے نا تکبر کرے وہ آخر میں جتنے رحیم تے کریم ہاں نا اتنے میں متکبر بھی ہوں بڑی دیر ہوگی میرے پار کوئی نہیں اج آمد اس شہزادے کی ہے جی خدا ٹال ہی نہیں سکتا اپنے سلامت ہونے چاہیے پتر سن پر مل گئے آمد ایسے شہزادے کی ہے جس کی آمد سے جنت سجائی گئی ہے دوزخ بجائی گئی ہے واپسی اٹھنے جا رہے ہیں مبارک دے کے پھر آخر میں مامی سے
پوترا سونا کہ پھر وہ گل اگے جس تو پال چھنے گئے سا انہاں کہیا اگے میں اٹھایا سا اللہ تعالی دی ہوا نال تے اج میں اٹھ رہا حسین دی دوارا وہ تو پوترا سے استعمال پڑی جڑی میں حکم دی تعمیر وچ چلتا رہا حیدری مست بلند ہو حیدری مست بلند ہو شان ہے نیاری حسین کی حج
से भी बढ़ गई है जवानी हुसैन جناب سرور کائنات حجہ کائنات نبی شریف تے اللہ نو راز کھولنا پی گیا کیڑا راز شک نہ رہے دنیا نو میں کھولنا Shalom.